نوی صدی عیسوی محمد بن موسیٰ الخوارزمی کے علمی کارناموں کی صدی ہے۔ الخوارزمی جس نے علم ہنسور الجبرا کے میدان میں وہ کارنامے سر انجام دیے جن سے دنیا آج تک فیض یاب ہو رہی ہے۔ ذرا سوچئے، ذرا سوچئے۔ اور یہ الخوارزمی ہی تھا جس نے اپنی نگرانی میں 70 جغرافیہ دانوں کی ایک ایسی ٹیم تشکیل دی جس نے دنیا کا پہلا مکمل نقشہ ترتیب دیا۔ ذرا سوچئے، یہ تمام کارنامے عباسی خلیفہ مامون اور رشید کے دور میں قائم کیے جانے والے بیت الحکمت میں سر انجام دیے گئے۔ اور یہی وہ علم پرور سوچ تھی جس کی وجہ سے خلافت عباسیہ دنیا کی سب سے بڑی معاشی قوت تھی۔ جب ترجیح و تعلیم تو مقدر بن جاتی ہے ترقی۔ اسی لیے تو پہلا فقرہ اقرار۔ ذرا سوچئے۔